اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 26 جون 2024 کو منقبت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. شرم و حیا کا پیکر وہ عثمان ہے، شرم و حیا کا پیکر وہ عثمان ہے، ذن نورین سے مزین ابن عفان ہے. شرم و حیا کا پیکر وہ عثمان ہے، ذن نورین سے مزین ابن عفان ہے. آپ کی سخاوت کے چرچے ہر سو، وہ جو فیاضی کا پورا دیوان ہے. شرم و حیا کا پیکر وہ عثمان ہے، ذن نورین سے مزین ابن عفان ہے. آپ کی سخاوت کے چرچے ہر سو، وہ جو فیاضی کا پورا دیوان ہے. ہوئے آپ درجہ شہادت سے سرفراز، ظلم و ستم کا گواہ خود قرآن ہے. خلق خدا کو پانی سے سیراب کیا، پیاسا ہوا شہید ایسا انسان ہے. عمر و ابو بکر کے بعد انسا نہیں، امت کا خلیفہ وہ بشر مہربان ہے. شہادت و نجات کی گواہی نبی نے دی، ایسا خوش قسمت وہ صاحب رضوان ہے. شرم و حیا کا پیکر وہ عثمان ہے، ذن نورین سے مزین ابن عفان ہے. آپ کی سخاوت کے چرچے ہر سو، وہ جو فیاضی کا پورا دیوان ہے. ہوئے آپ درجہ شہادت سے سرفراز، ظلم و ستم کا گواہ خود قرآن ہے. خلق خدا کو پانی سے سیراب کیا، پیاسا ہوا شہید ایسا انسان ہے. عمر و ابو بکر کے بعد انسا نہیں، امت کا خلیفہ وہ بشر مہربان ہے. شہادت و نجات کی گواہی نبی نے دی، ایسا خوش قسمت وہ صاحب رضوان ہے. شرم و حیا کا پیکر وہ عثمان ہے، ذن نورین سے مزین ابن عفان ہے. رضی اللہ تعالیٰ عنہ.